आज व्यू 360 में मौजूदा कौमी असम्बली का इख्तितामी सेशन जारी। आइंदा इलेक्शन कब होगा, यकीनी जवाब किसी के पास नहीं। वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियो से आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360। मैं हूं मोहम्मद आतिफ। वेलकम टू द शो। पाकिस्तान की 15वीं कौमी असम्बली आज अपने इख्तितामी सेशन में है। मौजूदा असम्बली की मुद्दत 13 अगस्त को ख़त्म होनी थी, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन के पास 60 दिन में इलेक्शन करवाने का वक्त होता, लेकिन PDM ने इस असम्बली को 4 दिन पहले ख़त्म करने का फैसला करके इलेक्शन कमीशन को नए इंतखाबात करवाने के लिए 30 दिन का इजाफी वक्त दे दिया। मुश्तरका मफादात कौंसिल की तरफ से नई मरदमशुमारी के नताइज मंजूर कर लिए जाने के बाद ये वाज़ेह हो चुका है कि इंतखाबात 90 दिन में नहीं हो सकेंगे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन को नई हल्का बंदियों के लिए मजीद वक्त दरकार होगा। लेकिन बात यहां रुकती नहीं है। ऐसी कयासराइयां भी हो रही हैं कि आइंदा इंतखाबात शायद अगले साल मौसम बहार में हो। ये खदशा भी है कि शायद इंतखाबात 1 या 2 साल तक हो ही नहीं। आज हम शो में बात करेंगे कि पाकिस्तान में इंतखाबात से मुतल्लिक शकूक व शुबहात क्यों बढ़ रहे हैं। आज के इस इख्तितामी इजलास में मुंतखब अरकान की जिम्मेदारी से लेकर सिक्योरिटी, महंगाई और मुल्क की मुआशी हालत समेत बहुत से मौज़ूआत पर बात की गई, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी बहुत सी चीज़ों पर बात की, जिसमें उन्होंने अपोजिशन के साथ बर्ताव और उनके साथ जो बर्ताव किया गया जब वो अपोजिशन में थे उस पर भी बात की। मौजूदा अपोजिशन लीडर ने तो ये भी कहा कि निगरान हुकूमत को महंगाई पर काबू पाने पर फोकस करना चाहिए, यानी महंगाई भी निगरान हुकूमत की बास्केट में ही जाएगी अगले कुछ अरसे में। एक और हकीकत ये भी है कि इससे पहले PDM की बाज़ जमातों और लीडर ऑफ अपोजिशन ने यह शिकायत की है कि निगरान हुकूमत के लिए नए वज़ीर आज़म के नामों पर उनसे मुशावरत नहीं की गई, और ये हकीकत है कि अभी तक निगरान वज़ीर आज़म का नाम सामने नहीं आया है। और ये बातचीत साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और मियाँ नवाज शरीफ के दरमियान हो रही है। इस सिलसिले में ये अमर भी आम है कि इस मुशावरत में दोनों जमातों की बाकी सीनियर लीडरशिप भी इन मुलाकातों में मौजूद नहीं है। इस्लामाबाद में हमारे रिपोर्टर अली फुरकान इस बारे में और इलेक्शन के बरवक्त इनेकाद पर मुल्क की बाज़ सियासी पार्टियों के रहनुमाओं और अरकान असम्बली से बातचीत कर रहे हैं, और उन्होंने उनसे ये पूछा कि उनके ख्याल में क्या इंतखाबात वक्त पर हो सकेंगे। उन लीडर्स ने उनके सवालों के जवाब में क्या कहा, इस बारे में जानने के लिए हम चल रहे हैं इस्लामाबाद अली फुरकान के पास। अली, बताइए कि जो मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमा हैं उनसे जो आपकी बातचीत हो रही है, उससे आपको इलेक्शन के इनेकाद के बारे में क्या तासुर मिल रहा है? जी बिल्कुल। अभी आज जिस तरीके से आपने बताया कि असेंबली का अपना एहतसामी रोज है और एहतसामी तकारीर नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ये कोई भी सियासी रहनुमा इसके ऊपर बहुत यकीन से ये बात नहीं कर पा रहा है कि इंतखाबात कब होंगे। ये उम्मीद की जा रही है बाज़ रहनुमाओं की जानिब से कि इंतखाबात जो है वो आइंदा साल के शुरू में हो जाएंगे, लेकिन ये बात अब हतमी तौर पे ये कही जा सकती है कि मरदमशुमारी के नताइज को जारी होने के बाद अब तमाम सियासी रहनुमाओं और जमातों को इस बात का यकीन हो चुका है कि मुकर्ररा वक्त के ऊपर इंतखाबात नहीं होंगे, बल्कि आइंदा साल जो है वो चले जाएंगे। कम से कम भी अगर जल्दी भी होंगे तो ये आइंदा साल से क्या ये वाहिद वजह है कि लोगों को लग रहा है या लीडर्स को लग रहा है, पॉलिटिकल लीडर्स को लग रहा है कि इंतखाबात में ताखीर हो सकती है, या कोई और भी वजह है? ये तो वो है जो कि तकनीकी वजह है, जिसको आप आईनी वजह बता सकते हैं, लेकिन कुछ जमीनी हकाइक भी हैं जिनसे जो है वो सामना है इस वक्त के मौजूदा इंतखाबी इत्तेहाद को, जिसमें खास तौर पे तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत है और पंजाब और KPK में उनको उनके मुकाबला जो है वो करना है, उसके लिए वो शायद अभी पूरी तरह तैयार नहीं है। इसके अलावा जो हुकूमत रही है गुज़श्ता 1.5 साल में PDM की इत्तेहादी जमातों की, उसकी कारकर्दगी भी तो बहुत ज़्यादा मुतमिन नहीं है, और उसको लेके अवाम में जाना उनके लिए इतना आसान नहीं है। तो ये वजूहात भी साथ साथ हैं। जो माशी सूरत हाल में तो बहुत ज़्यादा बेहतरी नहीं आई है, तो हुकूमत को भी किसी न किसी पसे पर्दा ये एहसास तो है, वो यकीनी हो है उन रहनुमाओं में कि अगर इलेक्शन आगे जाते हैं तो शायद उनको इस हवाले से इलेक्शन कैंपेन में, मुहिम में उनको कुछ आसानी जो है वो हो सकती है। ये उसके अलावा लेकिन बहरहाल तकनीकी और आईनी वजह जो है वो मरदमशुमारी ही है, और ये भी कोई वाज़ेह नहीं है इलेक्शन
मरदम शुमारी को लेके भी कि वो आइंदा साल के शुरू में हो सकेंगे, क्योंकि इस वक्त भी बाज़ सियासी जमातें जो हैं वो मरदम शुमारी के नताइज के ऊपर एतराज़ किए हुए हैं, जिसमें खास तौर पे बलूचिस्तान की जमातें हैं, और सरदार अख्तर मेंगल इस बात का अंदिया दे चुके हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट भी इसको लेके जा सकते हैं। तो ये मामला मरदम शुमारी का भी अभी हक़ी तौर पर तय नहीं है। ये तो जो क़यास आराइयाँ हो रही हैं, ज़ाहिरी बात है आप दारुल हुकूमत में हैं और वहाँ जो क़यास आराइयाँ हो रही हैं उनकी वजूहात भी हैं, लेकिन ऑफिशियली PMLN या PPP जो दो बड़ी पार्टियाँ हैं PDM की, वो इस बारे में क्या कहती हैं कि क्या इलेक्शन में ताख़ीर जिसका अंदेशा किया जा रहा है क्या ऐसा ही होगा, या उनकी राय ये है कि इलेक्शन अपने वक्त के अंदर ना भी हो सके तो चलिए 3 नहीं तो 5 महीने में हो जाएगा, जिसके बारे में अब तकरीबन यकीन किया जा सकता है कि नई हल्का बंदियों में इतना वक्त तो लगेगा। ये जो हुकूमत में शामिल जमातें हैं उनमें से ज्यादातर तो ये चाहती थी कि मरदम शुमारी पुरानी के ऊपर इंतखाबात हो, और उनकी ये बयानात रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद हैं, लेकिन उसके बाद ये एक तब्दीली वाक़या हुई उनके मौक़िफ़ में, और उसको एक मरदम शुमारी के नताइज जारी करके नए मरदम शुमारी के ऊपर लेके जाया गया। इसलिए इससे पहले तो ये जमातें कहती थी कि इंतखाबात वक्त पर होंगे, लेकिन मरदम शुमारी के नताइज जारी होने के बाद अब ये रहनुमा उम्मीद किए हुए हैं, जिससे भी हमारी बात हुई तो वो सिर्फ यही कहता है कि उन्हें उम्मीद है कि मरदम शुमारी का अमल जो है वो जल्दी मुकम्मल होगा, अपने वक्त के ऊपर होगा, और आइंदा साल के शुरू में जो है वो इंतखाबात हो सकेंगे। लेकिन ये उम्मीद की हद तक है, इस बारे में हकीकी तौर पे अभी तक कोई सियासी रहनुमा, कोई जमात अपना मौक़िफ़ लेके नहीं आई है सामने। राइट, बहुत शुक्रिया अली फुरकान, आपने हमें ज्वाइन किया इस्लामाबाद में नेशनल असेंबली के बाहर से, जहाँ इस वक्त पाकिस्तान की मौजूदा नेशनल असेंबली का इख्तितामी सेशन चल रहा है। थैंक यू सो मच। पाकिस्तान में इंतखाबात के इनेकाद और उसकी ताख़ीर पर सिर्फ पाकिस्तान के अंदर ही तशवीश नहीं, पाकिस्तान से बाहर भी तशवीश पाई जाती है। ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में हालिया दिनों में अमरीकी कांग्रेस के अरकान के लिए वाशिंगटन में एक ब्रीफिंग का अहतमाम किया गया था, जिसमें कांग्रेस के अरकान ने पाकिस्तान में इलेक्शंस और जमहूरी अक़दार से मुतल्लिक अपनी राय और तशवीश का इजहार किया था। हमारे साथी सबा शाह खान ने कुछ अरकान से वहाँ पर बात की, आइए पहले आपको वो दिखाते हैं और इसके बाद हम इस बारे में बात करेंगे पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सोहेल वड़ाइच से। We would want all leaders. मैं चाहता हूं कि तमाम रहनुमा अपने हमायतियों पर जोर दें कि वो किसी भी तरह के तशद्दुद में मुलव्वस ना हों। इसके साथ साथ ये भी अहम है कि पाकिस्तान के लोगों को वोट डालने का मौका मिले और वो मुख्तलिफ रहनुमाओं में इंतखाब के लिए वोट डाल सकें, और इस अमल में शफाफियत हो और इंतखाबात निगरानी में हों। अमरीका पर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अपने बैनुल अक़वामी शराकतदारों के साथ वाकई शफाफ और आज़ादाना इंतखाबात कराए जो शफाफ हों और जिनकी निगरानी हो, ताकि पाकिस्तान आगे बढ़ सके, ताकि हम इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ, कत्लो गारत के वाक़यात जो जारी हैं, कैदोबंद की कोशिशें, आज़ादी सहाफ़त और इज्तिमा पर पाबंदियाँ ख़त्म कर सकें। ये सब किसी भी जमहूरी कौम और उन इदारों के खिलाफ वर्जी हैं जो हकीकी जमहूरियत की अक्कासी करते हैं। मैं इंतखाबात के वक्त के बारे में मुसलसल गैर यकीनी सूरत हाल से बहुत फिक्रमंद हूँ। जैसा कि मेरे कुछ साथी भी हैं, इंतखाबात की तारीख का तयन बहुत अहम होगा ताकि इंतखाबात हों और जल्द कराए जाएँ। मैं पाकिस्तान में फ्री कैन पर जोर देता हूँ कि वो तारीखों पर इत्तेफाक करें और मुल्क की सुप्रीम कोर्ट और आइन के मुताबिक इंतखाबात कराए जाएँ। जैसा कि आप तसव्वुर कर सकते हैं, हम पाकिस्तान में किसी खास सियासी जमात की वकालत नहीं करते, लेकिन हम जिस चीज़ की वकालत करते हैं वो जमहूरियत और पाकिस्तानी अवाम के हकूक का एहतराम है। मैं आज यहाँ आना चाहता था क्योंकि मैं ब्रैड शर्मन के बयान की हिमायत करना चाहता हूँ। मैं भी पाकिस्तान का दोस्त हूँ, लेकिन जैसा कि ब्रैड ने कहा, पाकिस्तान को दुनिया को ये दिखाना चाहिए कि वहाँ एक हकीकी, चमकती और जिंदा जमहूरियत है। पाकिस्तान में निगरान हुकूमत के निज़ाम पर सवालात क्यों उठाए जा रहे हैं, और इलेक्शन में ये एक बड़ा सवाल भी क्यों है कि इलेक्शन की ताख़ीर और निगरान हुकूमत PDM किस तरह से इस सारे मामले को लेकर चलेगी, और जो अभी तक प्राइम मिनिस्टर के नाम पर इत्तफाक नहीं हो सका, निगरान प्राइम मिनिस्टर के नाम पर, उसकी वजह से ये शकूक व शुबहात बढ़ते ही जा रहे हैं। और ये शकूक व शुबहात यही हैं कि आइंदा इंतखाबात के लिए कायम की जाने वाली हुकूमत गैर जानिबदार होगी या नहीं, क्योंकि
کیونکہ اس سے پہلے حکومتی جماعت کے 2 لوگوں کے نام آئے تھے میڈیا میں کہ انہیں کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنایا جا سکتا ہے، اور اس سے یہ خدشات مزید بڑھ گئے۔ تو اس سلسلے میں بعض حلقے شکوک و شبہات کا اظہار کیوں کر رہے ہیں؟ اس سلسلے میں ہماری رپورٹر ارم عباسی نے گفتگو کی ہے پاکستان میں پارلیمانی نظام پر نظر رکھنے والی تنظیم پلڈاٹ کے سربراہ احمد بلال محبوب سے۔ دیکھیے، حقیقت یہ ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا رول اس پورے الیکشن کروانے کے عمل میں بہت ہی کم ہے، سوائے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو مینٹین کرنے کے وہ کچھ بھی اپنے طور پہ نہیں کر سکتے۔ ایون یہ کہ وہ کسی افسر کا تبادلہ بھی الیکشن کمیشن کی منظوری کے بغیر نہیں کر سکتے، لیکن چونکہ وہ سامنے نظر آتے ہیں، فیس پہ وہ ہوتے ہیں، تو عام تاثر یہی ہوتا ہے کہ ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے کیا ہے تو الزام بھی ان پہ کافی لگتے ہیں۔ لیکن 2017 کے بعد جب یہ لا بنا تھا، اس میں تو آپ غور کریں تو اس میں اتنی پابندیاں ہیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ پہ کہ اس کے پاس کرنے کو سوائے روٹین قسم کی چیزوں کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر یہ الزام الیکشن کو فیئر اور فری بنانے کے ضمن میں کسی پہ لگنا چاہیے اور لگتا بھی ہے تو یا تو الیکشن کمیشن ہے، لیکن اس سے بھی بڑھ کے اس ملک کی جو پاورفل ادارے ہیں ان کے بارے میں ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایسی چیزیں ممکن بنا سکتے ہیں، اور وہ الیکشن ڈے پہ نہیں ہوتا، موسٹلی وہ چیزیں الیکشن سے بہت پہلے پلان ہو جاتی ہیں، ان کے اوپر عمل بھی ہو جاتا ہے، اور کوئی رہی صحیح کسر ہوتی بھی ہے تو وہ الیکشن کے بعد پوسٹ پول ریگنگ کے ضمن میں ہو جاتی ہے۔ ایک یہ بھی موقف سامنے آیا ہے کہ پاکستان میں فری اینڈ فیئر شفاف الیکشن یقینی بنانے کے لیے یو این کو ایز اے آبزرور کہا جائے کہ وہ پاکستان کے الیکشنز آبزرو کرے۔ آپ اس سے کتنے متفق ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اس پروسیس سے یو این اگر آبزرو کرے پاکستان کے الیکشنز تو کوئی امید بندھے گی کہ انتخابات میں دھاندلی نہ ہو؟ دیکھیے، ماضی میں بھی یہاں پہ فورن آبزرورز آ کے انتخابات کو آبزرو کرتے رہے ہیں۔ سب سے بڑا مشن تو یورپین یونین کی طرف سے آتا تھا جو کئی 100 افراد پہ مشتمل ہوتا تھا، اور وہ غالباً 4 مہینے یا 6 مہینے کے قریب ان کا یہاں سٹے ہوتا تھا، اور وہ بہت باریک بینی سے الیکشن کے پورے پروسیس کو اور الیکشن کے عمل کو دیکھتے تھے، اور اس کے نتیجے میں پھر ایک رپورٹ بھی بناتے تھے۔ 2002 کا مجھے یاد ہے کہ انتخابات میں ان کی جو رپورٹ تھی یہ بہت کنٹروورشل ہوئی تھی، کیونکہ حکومت نے اس پہ بہت اعتراض کیا تھا، لیکن وہ بہت صحیح رپورٹ تھی اور بہت میرے خیال میں جرأت مندانہ رپورٹ تھی۔ تو اسی طرح انہوں نے بعد میں 2008 اور 2013 کے انتخابات اور 2018 کے انتخابات کے بارے میں بھی اپنی رپورٹیں شائع کی ہیں۔ تو ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے ہاں انڈیپینڈنٹ انٹرنیشنل آبزرورز نہ آتے ہوں۔ تو یو این کی مجھے نہیں پتا کس حد تک وہ ان کے ہاں ایکسپرٹیز ہے، لیکن اگر یورپین یونین آ رہی ہے اور ہمارے ہاں ایک روایت ہے کہ ہم ایسے انٹرنیشنل آبزرورز کو آنے دیتے ہیں اور وہ آزادی سے کام کرتے ہیں، تو وہ جو بھی آبزرورز آئیں، خواہ وہ یو این بھی اگر آبزرورز میں سے ایک آبزرور وہ بھی ہوں اور وہ بھی آئیں اور وہ بھی دیکھیں، تو کوئی مذاکرہ نہیں ہے اس میں۔ جب پہلے ہی میڈیا پہ قدغنیں ہوں اور صحافی جو ہیں وہ مسنگ ہوں، اور بہت سارے میڈیا اونرز اور اینکرز یا رپورٹرز شکایت کر رہے ہوں کہ ان کو جو ہے وہی سچ بولنے کی، کچھ کیسز میں ان کا الزام ہے کہ وہی سچ بولنے کی اجازت دی جا رہی ہے جو اسٹیٹ کا سچ ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ماحول پہلے سے ہی ڈاؤٹس پیدا نہیں کرتا؟ یقیناً یہ ڈاؤٹ پیدا کرتا ہے، اور ہم نے یہ دیکھا تھا 2018 کے انتخابات سے پہلے بھی، 1 سال پہلے جو ماحول بننا شروع ہوا تھا، بالآخر اس نے 2018 کے انتخابات کو انفلوئنس کیا تھا۔ اور اسی طرح ماضی میں بھی کچھ انتخابات کا میں ذکر کر سکتا ہوں، 1988 کے الیکشن کا، 1990 کے الیکشن کا، جہاں پہلے سے ماحول بنایا جاتا ہے اپنے خاص قسم کے کچھ مقاصد کے لیے، تو اس وقت بھی یہ بات کہی جا سکتی ہے۔ لیکن میرے خیال میں ٹیسٹ اس وقت ہوگا جب الیکشن کی ڈیٹ کا اعلان ہوگا، اور اس وقت الیکشن کمیشن امپاورڈ ہوگا پوری طرح سے کہ وہ میڈیا کے بارے میں بھی شکایات کا جائزہ لے سکے،
اسمبلی کے آخری دن میں تقاریر آپ آج سن رہے ہوں گے. بہت سے لوگ کتھارسس کر رہے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے تھا, کیسے ہونا چاہیے تھا, کیا نہیں ہو سکا, کیا اچیو کیا جانا چاہیے اور ان کی ذمہ داری کیا ہے, منتخب ارکان کی ذمہ داری کیا ہے. یہ سب تقاریر تو آپ سن ہی رہے ہیں, لیکن ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ اس موجودہ اسمبلی کے آخری دنوں میں ایوان سے سینکڑوں بلز اور ترامیم بہت جلد بازی میں پاس کروائی گئی, جس پر پی ڈی ایم کی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے بعض قانون سازوں نے بھی اعتراض کیا. منگل کو یعنی آج سے صرف ایک دن پہلے ایوان بالا یعنی سینٹ میں 122 بلز اور 7 ترامیم پیش کی گئیں. ایسے میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا ایوان قانون سازی سے متعلق قانونی تقاضے اور اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہا ہے؟ اسی بارے میں آپ ہمارے سبھی دیکھنے والوں کو یاد ہوگا کہ پارلیمنٹ نے حال ہی میں آفیشل سیکرٹ ترمیمی بل پاس کیا ہے, جس پر مختلف حلقوں کی جانب سے شدید تنقید ہو رہی ہے. اس قانون پر تنازع کیا ہے اور قانونی ماہرین اور سول سوسائٹی اس پر کیوں تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں, یہ جاننے کی کوشش کی ہے اسلام آباد سے ہماری رپورٹر گیتی آرا انیس نے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ کالا قانون ہے اور مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ہمارے لا میکرز نے اس کو پاس کر دیا ہے. یہ کیسے پاس کر سکتے ہیں کہ کوئی بھی انٹیلیجنس ایجنسی کسی کے گھر کے اندر گھس جائے, اس کے دروازے توڑ کے گھس جائے اور بغیر کسی وارنٹ کے اس کی چیزیں وہاں سے لے جائے اور اس کے اوپر ایک انویسٹیگیشن شروع ہو جائے. اور پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس انویسٹیگیشن کے جو ہے وہ ایف آئی اے کے حوالے تو کیا گیا ہے, مگر جو جے آئی ٹی ہے اس کے اندر خود انٹیلیجنس ایجنسیز کو ڈالا ہوا ہے. تو یہ کہاں کا قانون ہے کہ جی آپ انویسٹیگیٹ بھی آپ ہی کریں اور اٹھا کے بھی آپ چیزیں لے کے جائیں. اور اس ایکٹ کے اندر جو خوفناک بات ہے, جو پہلے بھی 1923 کے ایکٹ میں انگریزوں نے بھی ڈالی تھی, مگر اس کو اور بھی مزید گھنونا کر دیا ہے آفیشل سیکرٹس ایکٹ 1923 کو. انگریزوں کے زمانے سے بھی جب ہم ان کے سلیوز تھے اس سے بھی بدتر انہوں نے کر دیا ہے, اور جو وسیع کر دیا ہے جتنے بھی ڈسکرپشن ہے, جس طرح کہ اس کے اندر سوشل میڈیا کو ایڈ کرنے کی کوشش کی گئی ہے. تو ڈاکیومنٹ کے حوالے سے صرف ڈاکیومنٹ نہیں کہا, یہ بھی کہا ہے کہ ڈیجیٹل میڈیا اور یہ ساری چیزیں بھی اس کے اندر ایڈ کر دی ہیں. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر آپ نیت بھی کرتے ہیں اس جرم کرنے کی تو وہ بھی اس ایکٹ کے زمرے میں آتا ہے. میں آپ کو ایک بنیادی بات بتاؤں, جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے 1923 کا, اس میں جتنی بھی چیزیں ہیں, جتنی بھی خلاف ورزیاں ہیں, اس کو مشروط ہے ایک چیز سے کہ اس ایکٹ سے یا وہ انفارمیشن لیک کرنے سے دشمن کو فائدہ پہنچتا ہو. تو وہ جتنے بھی اس میں جرائم ہیں جو وہاں پہ اس کی تشریح کی گئی ہے, تو وہ مشروط تو اسی سے ہی ہیں. تو اینیمی پھر جو ہے وہ تو پھر آپ نے ڈیفینیشن جو ہے وہ تو ایز سچ اس لا میں نہیں ہے, وہ تو پھر اسٹیٹ نے تعین کرنا ہوتا ہے کہ آپ کا کون دشمن ملک ہے اور کون سا جو ہے وہ دوست ملک ہے. ایون اس میں یہ بھی ہے کہ اگر کسی فورن کنٹری کو بھی اس کا فائدہ پہنچ جائے جو کہ آپ کے مفادات سے متصادم ہو, تو آفیشل سیکرٹ ایکٹ تو بیسیکلی اسی چیز کا احاطہ کرتا ہے. سارے جو قوانین بنتے ہیں اس کے جیسے, اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ اپنے جو سیاسی مخالف ہیں ان کے خلاف بھی استعمال ہو سکتے ہیں, اور کوئی اختلاف رائے رکھتا ہے تو اس کے خلاف بھی استعمال ہو سکتے ہیں. تو ان میں یہ خطرہ ہوتا ہے, اس لیے ہم اس کے بالکل خلاف ہیں. جو آرٹیکل 8 ہے آئین پاکستان کا, وہ کسی بھی شہری کو یہ حق دیتا ہے کہ کسی بھی قانون کو یا اس کی کسی شک کو اس بنیاد کے اوپر چیلنج کر سکتا ہے, ہائی کورٹ میں بھی اور سپریم کورٹ میں بھی, کہ وہ آئین میں دیے گئے جو شہریوں کے بنیادی حقوق ہیں اس سے متصادم ہے. تو ایسی پٹیشنز آپ کو پتہ ہے ابھی بھی بہت سارے کیسز ہیں جو کہ, اور اس میں پھر سپریم کورٹ از خود اختیار بھی استعمال کر سکتی ہے. تو ہائی کورٹ میں اگر کسی نے کرنا ہے تو پھر کسی فریق نے یا کسی شہری نے کرنا ہے. اب ہم نے یہ بھی دیکھ لیا ہے کہ جب آپ کالا قانون پاس کرتے ہیں تو وہ کالا قانون آپ کے ہی گلے پڑتا ہے. یہ پاکستان کی ہسٹری ہمیں بتاتی ہے. تو میں ان سیاستدانوں کو بھی ایک طرح سے وارن کرنا چاہتی ہوں کہ وہ دن دور نہیں ہے جب یہی قانون استعمال ہوگا اور انٹیلیجنس ایجنسیز آپ کے گھروں کے اندر جائیں گی اور اریسٹ وارنٹ کے بغیر جو ہے آپ کے گھروں کی تلاشی ہوگی. وہ دن دور نہیں ہے. جی, آپ نے یہ پیکج دیکھا جو ہماری رپورٹر گیتی آرا انیس نے اسلام آباد سے بنایا, اور جس طرح سے آپ نے ماہرین کی آرا سنی کہ اس قسم کے قوانین جب بنائے جاتے ہیں تو وہ کسی
ایک پارٹی یا کسی ایک گروپ کے خلاف استعمال نہیں ہوتے، وہ سبھی کے خلاف استعمال ہوتے ہیں، اور جب اس طرح کی بلینکٹ اتھارٹی دے دی جاتی ہے کسی بھی ادارے کو تو پھر وہ ادارہ چاہے کوئی بھی ہو وہ اس اتھارٹی کا استعمال کرتے ہوئے بالکل جھجکتا نہیں ہے، اور ایونچولی اس کا نقصان عام لوگوں کو ہوتا ہے، اس سے ہیومن رائٹس متاثر ہوتے ہیں، اس سے ایک ایسا ماحول کریٹ ہو جاتا ہے جس سے خوف کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے، اور یہی اس پیکج میں ہمارے جو ماہرین تھے انہوں نے اس بارے میں بات بھی کی۔ گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ میں نے پروگرام کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ پروگرام میں ہمیں سہیل وڑائچ جوائن کریں گے، لیکن ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا، ان کی کمٹمنٹ تھی ہمارے ساتھ لیکن بات نہیں ہو پا رہی، اور مجھے بتایا جا رہا ہے کہ ہمارے رپورٹر علی فرقان جو ہیں وہ دوبارہ ہمارے ساتھ ہیں اسلام آباد سے، جو کہ پاکستان میں نیشنل اسمبلی کے باہر اس وقت موجود ہیں۔ علی، کچھ اور چیزیں جو کہ چہمگوئیاں جو ہو رہی ہیں یا جو قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں دارالحکومت میں، اس پر بھی بات کر لیتے ہیں، خاص طور پر پی ٹی آئی جو اپوزیشن کی پارٹی ہے یا ایک ایسی پارٹی ہے جو کہ اس وقت زیر عتاب ہے، اس کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو الیکشن میں تاخیر کی وجوہات اس وقت نظر آ رہی ہیں، یہ گڑھا مبینہ طور پر پی ڈی ایم کی جماعتوں نے خود کھودا ہے اور وہی اس کا شکار بھی ہوں گی۔ آپ نے پہلے بھی بتایا کہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کے اندر بھی تشویش پائی جا رہی ہے، بعض جماعتیں اعتراض بھی کر رہی ہیں۔ عام ایک تاثر وہاں پر جن لوگوں سے آپ کی